السلام علیکم. آج کا جو عمل میں آپ کے لیے لے کر آئیں یہ ایک حفاظت کا عمل ہے. جادو جنات سے حفاظت کے لیے، دشمن نظر بات سے حفاظت کے لیے یہ نقش لکھ کر موم جمع کر کے اپنے گلے میں ڈالیں، اپنے بچوں کے گلے میں ڈالیں. اگر دکان مکان یا کاروبار میں کوئی خلل ہے تو یہ لکھ کر اس کے سامنے والی دیوار پر چسپا کریں، انشاءاللہ دکان مکان کاروبار حفاظت سے رہے گا. تو اگر کوئی آدمی کسی آدمی کو کوئی دشمنوں سے یا کسی سے خطرہ ہے تو یہ لکھ کر اپنے پاس رکھے تو انشاءاللہ وہ دشمنوں سے، جادو جنات سے حفظ و امان میں رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.